بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ السلام علیکم ناظرین، یہ ہے ماہ رمضان میں ایک سنو کہانی کی نشریات۔ روزہ ہے ایک رہبر حیات مسلم، اور آپ کے ساتھ ہے محمد عثمان گورایا۔ ناظرین، روزے کی ایک خوبی یہ ہے کہ مسلمان اس سے حدود میں رہنا سیکھتا ہے، اور مسلمان کی زندگی کا یہ بنیادی جز ہے کہ وہ نیک اعمال بھی سر انجام دیتے ہوئے اللہ تعالیٰ اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کی حدود سے تجاوز نہیں کرتا۔ لہذا مسلمان محض برائی سے نہیں بچتا، بلکہ نیک اعمال کرتے ہوئے بھی اللہ تعالیٰ کے احکامات اور سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدود میں رہتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔